الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم بحرمت بسم الله الرحمن الرحيم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم لي خمسة بحق مظلوم میرا اللہ جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف فرما ازاداری سعی و محنت خرچ اخراجات لنگر نظر و نیاز سیدہ سلام اللہ علیہا دے حضور پہنچے تو عظیم عبادت شمار فرما حاضرین دے بچوں دی زندگی دراز فرما ملک پاکستان دی حفاظت فرما علی ان ولی اللہ پڑھن والے عزاداراں دی زندگی دراز فرما امام زمن دا جلد ظہور فرما اللہم صلی اللہ صلوات بلند آواز نال تے لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بولانا الصلوات الحمد لله رب العالمين والعاقبة متقين والجنات للمؤمنين والنار للكافرين والمنافقين الصلاة والسلام على الرسول الكريم بالقاسم محمد أما بعد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون جس بندے رسول پاک تے کلمہ پڑھیا وہ مسلمان ہے ہاتھ بن کے نماز پڑھے ہاتھ کھول کے شیعہ سرواوے یا سنی ہے مسلمان آمنہ دلال دی وجہ نال سمجھ آندی پی جی تو انہوں گزارش اپنی فقہ دے لحاظ نال نماز پڑھے ہاتھ بن کے ہاتھ کھول کے شیعہ ہے سنی دیوبند بریلوی
اہل حدیث، اہل تشیح، یہ تمام احباب مسلمان ہیں رسول پاک دی بچا سر نہ لینا زبان ہلا کے تائید کی فرمائی، یعنی کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جس نے بھی پڑھ لیا وہ مسلمان، ایک فرقے نے پڑھا علی ولی اللہ، اگر علی ولی اللہ تک کلمہ پڑھا پھر بھی مسلمان، محمد الرسول اللہ تک پڑھا پھر بھی مسلمان، قانون یاد رکھے مشرک وہ ہوندا ہے جڑا اللہ کو نہ مننے، کافر وہ ہوندا ہے جڑا نبی کو نہ مننے، منافق وہ ہوندا ہے جڑا علی کو نہ مننے، سمجھ آ رہی گزارش تھی یا نہیں آ رہی؟ بہت ہی مختصر اور بہت ہی جامعہ ڈپٹی میں عرض کرنا چاہتا ہوں، ملک دے کافی ابا ممبر پاک تے تشریف رکھ دین اور ایستا ایستا اپنے وقت دے مطابق آ بھی رہن، ایک بندے تو پڑھنا نہیں جو میں تفصیل نال شروع کرنے میں، خلاصہ تقریر دا ملائکہ نے عرش تے دو گروپاں نے میٹنگ کی تھی، ایک گروپ آکھا انگوٹھی علی قیمتی پاتی کھڑے، دوجے گروپ آکھا اگر منگو اللہ دینا تے دیسی چا، پہلے گروپ آکھا پتہ نہیں دیندا ہے یا نہیں دیندا، اے تک حضرت جبرائیل درمیان اچ آئے اور بڑے دھیمے جے لہجے نال آکھا کی اسی بحث کر رہے ہو، جیڑا علی اللہ دینا تے جان دے سکدا ہے مندری نہیں دے سکدا، میں خلاصہ بیان کر، قیمتی شے بندے بچائیں دین، تھوڑی قیمت والی بندے دین، تساں سارے اٹھی کے آکھو نا واہ واہ تائی میں سچ آکھے، سارے پیر شمیم شاہ جی سر ہلاویں بچڑے جی منی تائی میرا ضمیر مطمئن نے کہ میں ٹھیک گزارش کی، اگلے جی بھی جو ہوئے پنج ہار سیڈ ڈالے چو ہوئے وی روپے تو کوئی آکھے اللہ دے نا تے دیو پنج ہزار تا نہ دیسو، جڑا سر ہلے سی او دیسی نا شاہ پیس خواب شاہ دن وی دے کے آسے نا بقایا والا دے، اے میری پوزیشن اے بنا دی پوزیشن، بندہ زیادی قیمتی شے بچا گھندے تھوڑی شے حیاتی ہوئی بندہ دے دین، اور پہلے اے دیکھو علی جڑی انگوٹھی دیتی ہے ان دی قیمت کتنی، جی میں ذاکر مولوی دی گل کراں تا بندے محسوس کرے سن چھیواں امام اللہم صلی اللہ، میرا چھٹا معصوم تقریر کر رہے ہیں مدینے، ایک بندہ بھی چھٹی کھڑوتا ہوں آنکھ اگر مزاج معلتے نا گوار نہ گزرے، ایک گزارش کرنا چاہنا بچڑے جیونی، میرے امام مسکرا کے فرمایا ایک نہیں لکھ پوچھ آدھے جڑی توارے ڈاڑے مندری دیتی آئی ان دی قیمت کتنی ہے، آکہ دربندی علیہ رحمہ نے اپنی کتاب یہ جملہ نقل کیتا ہے، معصوم فرمائن 600 اٹھ چاندی دا لڈا ہویا ہووے، 400 اٹھ سونے دا لڈا ہویا ہووے، 1000 اٹھ چوک وچ لہا کے سونا تے چاندی کٹھا ویچا ونجے، میں امام پہ آدا جڑی اون دی قیمت بنسی نگ دی قیمت وتی ڈھیر آئی، پچھلن دی آواز نہیں آئی تواڈے نال بچڑے جیوے تواڈے نگ دی قیمت، پھر بھی قبلہ زیادہ، تکبیرۃ الاحرام پیش نماز وچ بیٹھن مدرس طالب علم بیٹھن درساں دے، تکبیرۃ الاحرام اے ہتھیلیاں کعبہ والے پاسے سیدھیاں کر کے کنا تک گناونا اللہ اکبر، رسول جماعت پہ کرن اللہ
اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد، سائل اندر وڑ پی منگن والا اندر وڑ. وہ پیش نماز تو گن کے آخری نمازی تک وہ سارا کو غور نال دیکھ کے وہ اپنا سوال شروع کیتا، اللہ دا گھر، اللہ دی عبادت، اللہ دی مخلوق، اللہ دے نا دا سائلاں. پیش نماز تو گھن کے آخری نمازی تک کوئی ہے ایو جی ہستی جیڑی اللہ دے نا تے میں کو عطا کرے، لیکن اگو میری شرط ہے دیوے سہی، دیوے اپنی شان دے مطابق. تو جو شرط دیوے سہی مگر دیوے اپنی زبان تا ہلاو چا یار کیڑے سیانے بیٹھے ہو، دیوے سہی دیوے اپنی شان دے مطابق. ہن اعلان صرف ایک پیش نماز نہیں سنا، پہلی صف نہیں سنا، ستویں صف نہیں سنا، پیش نماز تو گھن کے آخری مقتدی نمازی تک ہر دے کنا تے سائل دی آواز گئی ہے. کہیں آکا در بندی لکھ دین، کہیں خرمہ نہ دیتا، کہیں پینڈ دا دانا نہ دیتا، ایک سرے کی چاکھا جو لطفہ سی، کہیں چارا نہیں نہ دیتے. اون وات رپیٹ کیتے اوے جملے، کہیں واتی چوانی نہ دیتے، تیسری دفعہ وات وہاں کے کوئی ہے جڑا اپنی شان دے مطابق اللہ دے نام تے عطا کرے. خیر آباد والے ہو چکے، چار آنے سید آدھا نہ دیتے، چار آنے نہ دیتے. میرے خاموش دوستو، اگر علی رضا دے دیرے تے میں بیٹھا ہوں وہاں، تو کوئی منگانا لا آوے تے علی رضا کاش نہ دے وے، وہ سکندر آباد اے ونج کے ناک سی حاجی ناصر دے بوئے تے گھنٹا کھڑو تاریاں تے کہیں چار آنے نہیں دیتے، علی رضا دی شکایت. ہلو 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 سیر، میں کو تو وہم پہ وہم دے بھی جیڑا بندہ سوا نہ ہو سیر علیہ سی اللہ جانے ڈائی وجہ ککرے سی نبسیس کی میں ہے ڈائی وجہ. علی رضا دی شکایت ہے، نوتکی دی شکایت نہیں. اگر شمیم شاہ دے بوئے تو تے گھنٹا بندہ کھڑا ہے اللہ دے نا تے دے ہوتے کہیں چوانی کہنے دیتی. او دود خیلے ون کے ناک سی ناصر دی شکایت ہے، وقتی شاہ دے بوئے تے گھنٹا کھڑا رہی ہے کہیں چار نہیں دیتی. نو تک میں دے رہے تھے وی منٹ کھڑے تھے میں وچ بیٹھا سکندر آباد آسی تو میں دے بوئے دی شکایت کرے سی حاجی ناصر بیٹھا گھنٹا کھڑو تاریاں چار نہیں نس دیتے. یہ مالک دی شکایت ہوں دی. چوتھی دفعہ سائل نے لفظ تبدیل کیتے، میرا اللہ گواہ راویں تیرے گھاری چو خالی واللہ وینا، اللہ دے گھر دی اہمیت او جان دا جیڑا کعبہ وچ آیا. ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. تو سمجھ آندی پہ گزارے تھی جنہیں حیدری، کیا بات ہے حاجی صاحب، کیا بات، کعبہ دی اللہ دے گھر دی اہمیت او جان دا جیڑا کعبہ وچ آیا. وہ آکے خالی واللہ وینا ابو طالب دے بچڑے رکوئی چو سجا ہاتھ لمبک ہون جڑا سیرہ لیسی میں کو وہم پہ ویسی پانچ انگلیاں ہونی ہیں نا جو میں کتاب اچھ پڑھائیں چھوٹی انگل اچھ علی مولا انگوٹھی پاتی کھڑوتے ہیں مولا ہی میں ہاتھ لمبک کیتا ہے ایڈا ذہین ہا سکنٹ نہیں لگا مندری لہا گی دس اتھائی میں توارے امتحان گنسا مندری لہا کے گی ہے اجا سلام پھریں دے ودین جو آیت گن کے واللہ آئے. مہربانی سے شاباس علیان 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 حیدری توجہ ہے.
انگوٹھی کن کے کی ہے سلام پھریندے ودیاں جو آیت گن کے والا الہم تو گن کے والناس تک کس سے سورہ آیت اس کوئی میں کو دکھا دے وے جو اللہ کھووے میں رسول ہاں اللہ کھووے میں پیغمبر ہاں اللہ کھووے میں نبی ہاں کوئی علی دی انگوٹھی اے دی مالک کو پسند ہے یہ اس آیت اچ اللہ خود شریکوں کے پیا دے پہلا ولی میں اللہ ہاں دوجا میرا محمد ہے تیسرا او ولی ہے جڑا نماز بھی پڑھ دے حالت رکوع وچ میں اللہ دینا تے زکات پیو انگوٹھی دیتی ہے اپنی مرضی نال پتر دی لتھی ہے ظالم دی مرضی جلسے دی مجلس ہے مولا دی عزت والے تمام مدعا تشریف رکھ دین کو ناموری نہیں حاضری ہے جڑی شام وچ آئیے گواہ بن کے ونجے کوئی کتھو آئے کوئی کتھو آئے چلو میرے بھرا کو لاندھا نینے ڈٹھا اندھی غربت تے ہے تکیتی نہیں ہے کچھ بس میں تمہارا ذہن نہ پھیرنا چاہندا اتھائی ایک لفظ تے ہکو وین تے ممبر بھائیاں دے حوالے سادات غیر سادات عبرت دا کٹھ ہوئے جہاں دا نا حسین مظلوم میں ہزار دفع تھوڑی تنہ بندہ وکھرا شیعہ سنی دی گل نہیں یہ میرا ممبر پاک تے ہتھ پس خواہ شاہ نہ شیعہ دی گل لے نہ اہل سنت بائیاں دی گل لے وکھرا بے کہ سوچ کاغذ کلم چا چا لفظ حسین لکھ اگو دین لکھ چا و تخرجات دیکھ زینب دے بھرا دا خرچ کیتا اللہ تورے پردے سلامت رکھے بسم اللہ میرے سے بسم اللہ سے ہاں بابا جوانی نصیب امام علی مقام دا تیکو اولاد پیاری حسین کوئی نہیں بولے کرو یار کہ بندہ گل کرے تھا زمین نہ مل گئے کرو جواب نہیں تک تو آپ کو بھرا پیار ہے حسین کو کوئی نہیں تو آپ کو وطن پیار ہے شبیر کو کوئی نہیں تو آپ کو دھیاں پیاری ہیں حسین کو کوئی نہیں تو آپ کو جسم پیار ہے حسین کو کوئی نہیں شمیم شاہ جی تو تھوڑے ڈر کو لو امام حسین علیہ السلام گواہ ہے جو بندے جملے تبدیل کر دین دن صرف ادب دی ذاکری دے جملے بھی سیٹ کریں دن بھی تھوڑے دل کو تکلیف نہ تھی جو میں مدہ کتاب جو پڑھ دے ممبر علیہ سارے گواہ ہیں اگر ایک روایت چپڑو تو کوئی شیعہ جیندہ ہی نہ اٹھی ٹھیک کو اشارہ کرے ساں کہ جائیں ہائے نہ کی تھی ملنگ لکھ گن کے ویساں ایڈا زخمی ہادی گرے لے کوئی حسین دی کنڈا لے پاسے کھڑو ویا تا سامنا بندہ بس ایڈا سکھ سر جکا کریں جو ہاں جناب ہی تا سر جکا کرنا بسم اللہ جی پردے سلام میں بسم دیکھو جسم پیار ہے حسین کو کوئی نہیں بولو تو اکو اولاد پیاری ہے حسین کو کوئی نہیں حالات پڑھ تو صحیح زینب دے بھرا دے ایو جی روایت ہونے علی رضا سا جان کے نئے پر یہ محول بن گئے کربلا لہ کوئی کشامت نہیں نہ عادت نہ ضرورت جہاں دا چیرہ دے دا وہ غم زد ہے روندہ بیٹھے یہ محول دیکھ کے بچڑے جی میں نہیں دل پہ آدھے پڑھ چھوڑا نو محرم کو خولی بھجے ابن سعد کھل یہ میں روایت ایک سامنے آگا دیکھ آدھے کیلی بڑی غلطی کی تھی میں تے کو ست محرم دا کھڑ لگا بھی خیمہ دے پرلے پاسے فوج کھڑی کر مطا حالات بدل بنی آدھے کی بدل ہے وہاں کے رتوں کے سیدان دے بچے چلے گئے مدینے وہاں کے کئی آنکھیں وہاں کے میرا تجربہ آتا ہے وہاں کے کی میں وہاں کے ست کو رننن اٹھ کو رننن آج نو دا جدی عمر ہے تہیں کہ آواز سنیے بال دی یہ ظالم آدھے نہیں آدھے چلے گئے آدھے نہیں دل نہیں میں نے آدھے آدھے میں جو پیدا چلے گئے مرون جاز سمیم شاہ جی جملہ میں نے پڑا تھوڑی جد پاک دعائی عورت کو ابن سال سدھے آدھے دیکھا واقعی بچے لگے گئے آدھے گھنٹے دے بعد عورت والا ہی ہاں لگے گئے آنکھ نہیں موجود ہیں ہاں بیٹھ تے آواز کیوں نہیں آن دی عورت آدھے منہ کھلے نے رو نے
اللہ تہاڈے بچے دی زندگی کرے. سبحان کیسی روحانیت. واقعہ کربلا پڑھ تو سہی, حسین دا کیڑا وڈا نقصان. جڑے مارا گیا نا تے شام تھئیے بھائی تھائی وین سو. بجدل بن سلیم آ دے حسین دیا دو چیزاں میں کو بڑیاں پسند ہیں, ایک انگوٹھی ایک کمر بند. تسا ہائے نہیں کیتی سیدا, ایک مندری ایک کمر بند. عرب دا جڑا لباس تھا اماما ابا کبا, کبا دن مثل جبے دے, ابا دن جڑی مثل چادر دے بندے موڈا تے کرے دے. ابا تے کبا دے اتوں ازینب دا بھرا بیلٹ نما ہائی کمر بند جڑا سینے بندے ان اس طریقے نال بڑا خوبصورت ہے. علی اکبر دے نان کا حسین کو تحفہ جڑے ویلے نماز پڑھتے ہیں مدری تو لے دام کمر بند. کوشش کرو عبادت جو رل کرو نہ کرو کہ پتہ تمہارے پاس سنا رات شاہ جی تھوڑا آواز اچا کرو چادر شاہ جی. ادھے کمر بند تے انگوٹھی حسین دی میں نے بڑی چنگی لگ دی ہے. میرے کو ڈامی آلی رات ہی آیا میں نائی گدی میں کو شروع ماتا ترے دفعہ حسین آکھا دیوان جیش آکھ میں نائی کشم ادھے جڑے کس گئے نا میں سوچے مارا تگیے چلو ہون لہا کھنا اگر بچ گئی ہے مندری تے کمر بند ظالمد اندھارا تھی گیا میں لاشت گلیندا میں حسین کو پہنچ گیا ادے عبرت دا کٹھا گیا ادے سن سن زخمی ہس. اتنا اشارہ توڑے جائے انسان واسطے کافی ہے. سن سن زخم انگ انگ زخم سر نال ہس کونا مٹی تے ستا ادھے مدری بھی ہس تے کمر باندھی ہائی کمر بند دے اتے رکھو ہس اے کھبا ہاتھ اے اتا کھبے ہاتھ دے اتے سجا ہاتھ انگوٹھی آلا ادھے میں نال وان کے بہری جائے ہائے نہ کیتی ارمان گن کے ویسے ادھے پہلے پہلے میں کھبا ہاتھ ہٹائے وات میں ہٹائے سجا ہاتھ میں کمر بنتے ہاتھ جو رکھے حسین دا ہاتھ میرے ہاتھ تے ہولے ہولے آواز آئی میں جو راتی توڑ گیا ہم شرم کر حیا کر ادھے میں پیچھے ہٹایا پانچ منٹ دے بعد میں وقت کمر بنتے ہاتھ رکھے وقت ڈوئے ہاتھ ترے دفعہ زندگی ہوئی آدھے میں کوشش کی تھی حسین کمر بند رکھنی آدھے میں اٹھی پیا جی میں آقا در بندی علیہ رحمہ نے کتاب جی لکھے جو میں ہوں پڑھدا بچڑے جی منی اے مروس اشارہ کرے صاحب سمجھے اے ظالم آدھے گلیندہ گلیندہ پندرہ وی منٹ تو میں کو لگ گئے میں کو تلوار دا ٹکڑا لگ ادھے میں نالا بیٹھا میں اللہ راسی دکھ بات چاہ کے ریتے رکھے تو تلوار ماری جہر نرم آئی تلوار دوار کامیاب نہیں ہوئے جھوٹ بولا سیدا مجرم آئے حرامی آدھے میں وقت اٹھا گلیندہ میں پتھر دا وٹا چاہے آدھے تلے پتھر رکھے اتو زینب دے بھراد ہاتھ رکھے اتو تلوار ماری ہے اکتر لاش حلی ہے زمین و زلزلہ ہے حسین دی آواز پیان دی حیا کر کر زینب آمن مرحبا اے ہون رنے ہو سارے پتہ نہیں کہندے پاس سے نال سیدہ دا سجاد رات بیٹھا رہن دو کل میری انو ہاں
ਮੇਰੀਆਂ ਭਰਜਾਈਆਂ ਆਉਣਾ, ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਆਉਣਾ, ਹਜ਼ਾਰ ਘਰ ਮੈਂ ਜੋ ਤੋੜ ਗਿਆ। ਮਦ ਮੈਂ ਖੱਬਾ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ, ਵਦ ਮੈਂ ਸੱਜਾ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ। ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਹਯਾਤੀ ਹੋਈ ਚੰਦ ਜਵਾਨ ਕਿਸ ਖਿਆਲ ਸੁਣ ਲੈਣਾ, ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਰੱਖਣ ਜੋ ਅਰਸ਼ ਤੋਂ ਨੂਰ ਦੀ ਅਮਾਰੀ ਲੱਥੀ। ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਨਬੀ ਲੱਥੇ, ਨਬੀ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਬੀਬੀ ਲੱਥੀਏ, ਜਿਹਦੇ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲ ਐਨ ਲਾਸ਼ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਭਜ ਪਈ ਹੈ। ਰਸੂਲ ਪਿੱਛੋਂ ਹੱਕਲ ਮਾਰੀਏ, ਖਦੀਜਾ ਕਿਨ ਪਈ ਵੈਨੀ ਆਦੀਏ ਸਰਦਾਰ। ਯਾਰਾ ਉਮਰੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ, ਜਿਹੜੇ ਉਮਰੇ ਤੋਂ ਫਾਰਿਗ ਹੋਇਆ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਂਦਾ, ਜਦਾਂ ਆਖਰੀ ਉਮਰੇ ਤੇ ਆਇਆ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਨਾਨੀਓ ਦਾਵਤ ਦੇ ਵਣ ਆਇਆ। ਕਰਬਲਾ ਆਵੇਂ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਸਿਰੇ ਪੈਸਾ, ਕੁਛ ਦੇ ਤਾਈਓ ਕੁਝਾ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਗਾ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆਵੇ। ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੱਸਦੀਏ, ਪਤਾ ਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਸਜਾਦ ਰਤ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਰ ਨਹੀਂ ਮਨਾਉਣੀ। ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਖਤਮ, ਵਤ ਰਸੂਲ ਆਇਆ ਹੈ, ਵਤ ਅਲੀ ਆਇਆ, ਵਤ ਹਸਨ ਆਇਆ। ਮੈਨੂੰ ਰਿਖਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਰੋਣਾ, ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ 17 ਕਦਮ ਦੂਰ ਆਉਂਦੀ ਖੜੋਤੀ, ਅਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆਂਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਉਧਾਰ ਮੰਗਣ ਦਾ। ਸਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਆਦੀ ਯਾਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਮੇਰੀਆਂ ਪਸਲੀਆਂ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਤੁਸਾਂ ਮੌਕੇ ਦੇ ਗਵਾਓ। ਤ੍ਰੈ ਜਮਾ ਦੀ ਉਸਾਨੀ ਆਈ, ਤ੍ਰੈ ਦਮਾ ਤੁਸਾਂ ਖਾ ਮਾ ਦਮੋਡੇਕ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਜੇ ਤੱਕ ਨਸਦੇ ਸੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨਾਸਾ। ਮੈਂ 95 ਦੀ ਗਵਾਈ ਦਿਵਾਏ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਤਸਬੀ ਨਾ ਪੜ ਸਕਦੀ, ਤੋੜੇ ਜੋ ਪਸਲੀਆਂ ਡੁੱਖਦੀਆਂ ਐਨ ਮੈਂ ਹੱਥ ਚਾਇਆ ਮੈਂ ਆਖਾ ਹੀ ਵੀ ਉਧਾਰ। ਇੱਕੋ ਆਖੋ ਮਾਂ ਪਿਆ ਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਉਧਾਰ ਰੇ, ਲਫ਼ਜ਼ ਉਧਾਰ ਹੈ ਬਗੈਰ ਸਰ ਦੇ ਲਾਸ਼ ਉੱਠੀ ਹੈ। ਕੱਪੇ ਉਹ ਗਾਲੀ ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆਂਦੀ ਹੈ ਤੈਂ ਕਫਨ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਕੁਸਦੀਆ ਅੰਮਾ ਬੇਕਫਾ। ਜੁਮਲਾ ਹੀ ਔਖਾ ਜੋ ਅਗਰ ਸੁਣੋ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਇੰਜ ਨਾ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਰਛੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਜੇ ਜ਼ਬਾਨ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜਾ, ਜ਼ਬਾਨ ਹਲਾਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ, ਮਲੰਗ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ। ਹੁਣ ਮਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਖੈਰਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਮਰ ਜਾਓ, ਲੁਕਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਵਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਗਵਾਈ ਨੀ ਵਏ। ਇੱਥਾਂ ਲੱਥਾ ਹੈ, ਇੱਥਾਂ ਕੁੱਠਾ ਹੈ, ਉੱਥਾਂ ਦਫਾ ਨੇ, ਇੱਥਾਂ ਜੋ ਕੁੱਠਾ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥਾਂ ਲਾਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਗਈ ਹੈ। ਓ ਮਾਤਮੀ ਆਓ ਜਿਹਦੇ ਮਾਂ ਖੜੀਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਟੁਰ ਪਈ ਹੈ, ਮਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੋ ਕੇ ਆਦੇ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁ ਮਾਰਾ ਨੇ, ਅੰਮਾ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਮਾਰਾ ਨੇ, ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਮਾਰੇ ਨੇ, ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੂੰ ਮਾਰਾ ਨੇ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ, ਸਾਡੇ ਮਲੰਗ ਬੜੇ ਤਜਰਬੇ ਨੇ, ਅੱਖ ਤੇ ਮੋਹਰ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਸਯਦਾ ਦਾ ਹੰ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਅੰਮਾ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੂੰ ਮਾਰਾ ਨੇ, ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਮਾਰੇ ਨੇ, ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਹਾਲੇ ਮਾਰੇ ਨੇ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਸੀ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਠੀਕ ਖੜਿਆ ਦੇਣ, ਯਕੀਨ ਕਰਾਏ ਸਯਦਾ ਦਾ ਮਾਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੁੰਮਦੀ ਏ, ਯਾ ਮੂੰਹ ਯਾ ਹੱਥ। ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਚੁੰਮਿਆ ਜੋ ਸਰ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਮੇਰਾ ਬਚੜਾ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥ ਚੁਮਾ, ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਹੱਥ ਹੁਸੈਨ ਵਧਾਇਆ, ਤੇ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਵਾਜ਼
ਪਿਆ ਦੀ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮਰੇ ਤੇਰਾ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਕਰਮਾਨ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਰਾਸੀ ਬਤੂਲ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਕਿਹੜਾ ਅਰਮਾਨ ਰੋਹ ਲੇ ਓਲੇ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਤੂੰ ਮਾਲਕ ਖੋਲੋ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਪਾਣੀ